बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह मैं आज भी आपके लिए एक इंतहाई सबक आमूज और दिलचस्प कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। आज मैं अपनी कहानी के जरिए माशरे में मौजूद होने वाली बुराइयों की अक्कासी करूंगी। वैसे तो कौम का हर शख्स इन बुराइयों से वाकिफ है, मगर कोई भी इसके खिलाफ खड़ा नहीं होता, अपने हक के लिए नहीं लड़ता। यही वजह है कि जालिम तर होते चले जा रहे हैं। हमें चाहिए कि उनके खिलाफ आवाज उठाएं। अगर हम सब मिलकर उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे तो हमारा आने वाला कल महफूज होगा, क्योंकि किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ न होगा। हर माँ, बहन, बेटी की इज्जत महफूज होगी। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ, जिसे सुनकर यकीनन आप भी रो देंगे, खुद पर काबू न रख सकेंगे। मेरी एक बार फिर आपसे इल्तमास है कि मेरी कहानी को शुरू से आखिर तक जरूर सुनिए। हम सब शहर में एक अच्छे घर में रिहाइश पजीर थे। मेरे अलावा मेरे 2 भाई थे। मेरे अब्बा पहले फौज में थे और वहां से रिटायरमेंट के बाद उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट कर रखा था। मेरे दोनों बड़े भाइयों को पढ़ने लिखने का बेहद शौक था और मैं बचपन से ही पढ़ाई से जान छुड़वाती थी, मगर फिर भी मैंने भी इन्हीं की तरह आला तालीम हासिल की। मेरा बड़ा भाई पुलिस में आला अफसर के ओहदे पर फाइज था और मुझसे छोटा भी डॉक्टर बनने के लिए बाहर जा चुका था। मैंने भी एमए कर रखा था और पास ही एक प्राइवेट स्कूल था। मुझे शुरू से ही टीचर बनने का बेहद शौक था, लिहाजा मैंने इसी शौक को पूरा करने के लिए स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया। शुरू में थोड़ी मुश्किलात हुई, पर बाद में मुझे इन सब की आदत हो चुकी थी। पहले मैं किसी की बात तक न सुनती थी और आगे से बदतमीजी करना शुरू कर देती थी, जिस वजह से मुझे स्कूल से निकाल दिया गया। मैंने फिर से स्कूल जाकर सबसे माफी मांगी और आइंदा गलती की गुंजाइश ना देने का वादा किया। मैं बच्चों से बेहद प्यार किया करती थी। मैं 10वीं जमात को पढ़ाया करती थी और हर साल मेरी क्लास का रिजल्ट इंतहाई शानदार आता था। पर इस साल हमारी क्लास में एक ऐसी तालिब इल्म थी जो पिछले चंद सालों से किसी मर्द के हाथों जुल्म का शिकार हो रही थी। ये शुरू में तो ठीक चल रही थी, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये हर सब्जेक्ट में नाकाम होती रही। मैंने सोचा कि आज इससे पूछ कर ही रहूंगी, मगर फिर सोचा कि उसके दिल पर क्या गुजरेगी। इसीलिए मैंने उसे प्यार से एक बार फिर से समझाया। एक दिन कुछ यूं हुआ कि सब तालिब इल्म क्लास में थे। उस दिन वो स्कूल लेट आई और फौरन क्लास में आई। उसके कपड़ों का हाल बेहद खराब था और वो लगातार रोते चले जा रही थी। मैंने जब उससे पूछने की कोशिश की, मगर उसने मुझे कुछ न बताया। मैंने भी सोचा कि ये उस वक्त किसी सदमे में है, लिहाजा मैंने उसे कहा कि ठीक है, चुप हो जाओ, हम तुम्हें कुछ नहीं पूछेंगे, तुम ऐसा करो कि अब घर जाओ। मगर वो घर जाने को भी तैयार न थी। मैंने फौरी तौर पर गार्ड को बुलाया और कहा कि बाहर जाकर देखो कि क्या मसला है, जिस पर उसने मुझे आकर बताया कि बाहर कोई सफेद गाड़ी वाला सरकारी गाड़ी लेकर खड़ा हुआ है। मगर जैसे ही उसने मुझे देखा तो वो भाग खड़ा हुआ। मैं ये सुनकर बेहद हैरान थी कि वो इस कदर बूढ़े आदमी का इससे क्या ताल्लुक हो सकता है। मैं घर आ गई, मगर मैं सारी रात इसी के बारे में सोच रही थी। मुझे कुछ भी समझ ना आ रहा था कि मैं क्या करूं। बहुत देर सोचने के बाद मैंने तहैया किया कि मैं ये सारा वाकया अपने इस भाई को बताऊंगी, जो पुलिस में आला ओहदे पर फाइज था। मैंने जब उसे सारी बात बताई तो वो कहने लगा कि पिछले कुछ अरसे से एक पुलिस ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। उस पे ब्लैकमेलिंग और कत्ल वगैरह के इल्जामात हैं। मैं ये सब सुनकर बेहद खौफजदा हो गई कि कहीं वो लड़की इसी का निशाना तो नहीं बन रही। मैंने अब उस लड़की को अपना दोस्त बना लिया और उसे बातों बातों में बस पूछने की कोशिश की, मगर जब भी उसे पूछने की कोशिश करती तो उसकी तबीयत नासाज हो जाती। मैं सोच रही थी कि ऐसा क्या करूं कि ये सब जान सकूं कि ये क्या माजरा है। काफी दिन गुजर जाने के बाद छुट्टी हो चुकी थी। सब लोग अपने अपने घर चले गए। ये वहीं बैठे रो रही थी। मैं उसके पास गई और उसके सर पर बोसा दिया और कहा कि बेटा डरो नहीं, क्या बात है। जिस पर वो बेतहाशा रो पड़ी और मुझसे लिपट गई। मैंने उसे दिलासा दिया
اور کہا کہ دیکھو بیٹا، جو بات ہے اب مجھے بتاؤ، میں تمہاری ضرور مدد کروں گی۔ جس پر وہ ڈگمگاتی زبان سے کہنے لگی، نہیں، وہ مجھے مار دے گا یا پھر میری عزت کو نیلام کر دے گا، جس کی وجہ سے میرے بابا کہیں بھی منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں گے۔ میں نے اسے دلاسا دیا اور مزید اس سے پوچھنے کی کوشش کی۔ پھر اس نے جو جو بتایا وہ سب سن کر میں اس قدر خوفزدہ ہو چکی تھی، کیونکہ مجھے پتہ لگ چکا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جس کا ذکر میرے بھائی نے کیا تھا۔ میرے کافی زیادہ اصرار کے بعد اس نے بتایا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے محلے میں نئے کرایہ دار آئے۔ ان کی لڑکی کے ساتھ میری بہت گہری دوستی ہو چکی تھی۔ ہم دن رات اکٹھے رہنے لگے۔ اس کے والد پولیس میں تھے۔ ایک دن میں ان کے گھر پر گئی تو اس کے والد مجھے غلط نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے وہاں رکنا مناسب نہ سمجھا اور گھر چلی آئی۔ چند روز گزرے ہی تھے کہ گھر کے نمبر پر مختلف نمبروں سے کالز اور میسج وغیرہ آنے لگے۔ میں جب بھی کال اٹھاتی تو وہ آگے سے کہہ دیتا کہ مجھے احمد سے بات کرنی ہے۔ میں اب بے حد خوفزدہ تھی کہ کہیں اگر یہ کال میرے گھر میں سے کسی بھی ایک فرد نے اٹھا لی تو وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے۔ اس وقت میری عمر صرف 12 سال تھی۔ میں نے جب یہ بات اپنی اسی دوست کے ساتھ کی تو اس نے کہا کہ تم رات گئے تقریباً 1-آدھا گھنٹہ اس سے بات کر لیا کرو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو یہ تمہاری زندگی کو اجیرن بنا دے گا۔ میں بے حد پریشان تھی۔ میں گھر آئی اور گھنٹوں روتی رہی۔ لہٰذا میں نے اسی دوست کے کہنے پر اس سے تقریباً آدھا گھنٹہ بات کرنا شروع کر دی۔ چند روز بعد میرے بھائی کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ مجھے بے حد پیسوں کی ضرورت تھی، جس پر میری یہ دوست کے والد جو پولیس میں اعلیٰ افسر تھے وہاں پر چلے آئے۔ انہوں نے سارے پیسوں کی ادائیگی کی اور میرے بھائی کا علاج شروع کروا دیا۔ چند روز میرے بھائی کا علاج جاری رہا۔ اسی دوران انکل شوکت جو کہ میرے دوست کے والد تھے وہاں پر خیریت پوچھنے آ جایا کرتے۔ جلد ہی میرے بھائی صحت یاب ہو گئے اور انکل شوکت اور اس کی بیٹی ہمیں لینے کے لیے آ پہنچے۔ میں انہیں بات سمان مانتی تھی کیونکہ میرے والد صاحب انتقال کر چکے تھے اور ادھر انکل شوکت ہماری اسی وجہ کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے تھے۔ انکل شوکت مجھے اور میرے بھائی کو لے کر وہاں سے نکل آئے۔ رستے میں انہیں کال آئی۔ یہ کال اس کی بہن نے کی تھی اور اسے دعوت پر بلایا تھا۔ وہ ہمیں بھی ساتھ لے گئے۔ میں نے کافی منع کیا مگر وہ بار بار یہی کہہ رہے تھے، تم ہمارے ساتھ چلو۔ جیسے ہی ہم اس کی خالہ کے گھر پہنچے تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ اس کی بہن اور اس کی بیوی وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ میں اس وقت صرف 12 سال کی تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ تمہیں جو طرح طرح کے نمبر سے کال آتی تھی وہ میں ہی ہوں، بہت دیکھ لیا تیرا نخرہ۔ یہ کہتے ہوئے وہ میرے قریب آیا۔ میں نے اس کو دھکا دیا اور اس سے کہنے لگی، پلیز ہمیں یہاں سے جانے دو، مگر پھر اس نے مجھے تشدد کا نشان بنایا۔ یہی نہیں، مجھے برہنہ کر کے باقاعدہ ویڈیو بنا لی تاکہ یہ جو کہے میں وہی کروں۔ یہ مجھ سے زیادتی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اتنے میں میری وہ دوست وہاں پر آئی اور کہنے لگی کہ اسے جانے دو، یہ وہی کچھ کرے گی جو آپ لوگ اسے کرنے کو کہیں گے۔ اس نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملا دی اور وہ شخص اسی ویڈیو کی بنا پر اسے 3 سال سے بلیک میل کرتا رہا اور اس سے اپنی جنسی ضروریات کو پورا کرتا۔ یہ کہتے ہوئے میری طالب علم وہاں سے اٹھی اور گھر کو چل دی۔ یہ ظلم و ستم آج بھی اس کے ساتھ جاری تھا۔ پھر اس کے جاتے ہی میں نے فوراً اپنے بھائی کو کال میں لائی اور اسے سارا واقعہ سنایا۔ اگلے دن اس شخص نے اس لڑکی کو پھر بلیک میل کرنے کی کوشش کی۔ اس دن اس نے مجھے بتایا کہ وہ آج بھی مجھے بلا رہا ہے۔ میرے بھائی نے اپنی ہی ٹیم کی ایک بہادر لڑکی کو اس کے ساتھ بھیج دیا تاکہ وہ کچھ بھی کرنے سے روک سکے۔ جیسے ہی وہ شخص جس کا نام شوکت تھا اس کو زیادتی کا نشانہ بنانا چاہ رہا تھا کہ اس لڑکی نے فوراً سے اس کے ارادوں پر پانی پھیر دیا اور ہم سب بھی وہاں جا پہنچے۔ اس شخص نے اپنی کار کو وہیں چھوڑا اور وہاں سے بھاگنے کی کوشش کی۔ میرے بھائی نے اس کو پیچھے سے کئی آوازیں دی مگر وہ نہ رکا۔ میرے بھائی نے اس پر گولیوں کی بچھاڑ کر دی جس پر وہ شخص موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ کیا یہ سزا اس شخص کے لیے کافی تھی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ میں اس کو تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتی تھی۔ جس طرح اس نے 3 سال تک
ایک کم عمر لڑکی کو اپنا نشانہ بنائے رکھا۔ میں اب تھوڑی سی پرسکون تھی، مگر مجھے سکون تب آتا جب اس لڑکی کو اس کی عزت واپس مل جاتی، جو کہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے اپنے بڑے بھائی سے بات کر کے اس لڑکی کا رشتہ اپنے سے چھوٹے بھائی کے لیے لے لیا۔ یوں اسے باقی زندگی باعزت گزارنے کا موقع مل گیا، اور ہم لوگ آج بھی آپس میں بے حد پیار اور محبت سے رہتے ہیں۔